جا رہے ہیں لوگوں سے وہ کر رہے ہیں یہاں جائیے نماز کا معاملہ ایسا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آندھی طوفان بارش کوئی تکلیف ہوتی مسجد کی طرف جاتے ہیں نماز پڑھنے نماز پڑھنے تو نماز کو اپنا یاد رکھیے معمول بنا لے اور اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 153 میں فرمایا اور کہا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ٹھیک ہے اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو اللہ سے مدد طلب کرو جو ہے صبر اور نماز کے ذریعے ان اللہ مع الصابرین یقین اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے تو یہاں کیا فرمایا جو ہے صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مانگو نماز مانگنے کا ذریعہ ہے کوئی تکلیف کوئی پریشانی آپ نماز کا اہتمام کریں خاص طور سے رات کی نماز کا اہتمام کریں جس کو ہم کیا کہتے ہیں تہجد کی نماز کا یاد رکھیے خاص طور سے اہتمام کریں